لیڈر سے وانحانہ محبت. عبد الخالق جب ووٹ ہوتا ہے تو ان کو یاد آتے ہیں. کون تھا یہ عبد الخالق؟ پاکستان کو نام دیا. ایک فٹ بالر اپنی زندگی کی بازی ہار گیا. وہ جس ملک کا بھی دورہ کرتا میرے لیے کچھ نہ کچھ ضرور لاتا. سانحہ کارساز کراچی لیاری نہیں بھولے گا. بہت یاد آتی ہے. عبد الخالق کے پیچھے رہ جانے والے متاثرین کن حال میں ہیں؟ متاثرین ہفتے کی شام 5:30 پر